جزیر خیبر پختونخوا کا وہ ضلع ہے جو قدرتی نظاروں، جنگلات اور کوہساروں کی سرزمین ہے۔ اس مٹی پر پیدا ہونے والے اخروٹ قومی سطح پر کافی مشہور ہے۔ اخروٹ کے علاوہ اس کی لکڑی سے بنائی گئی فرنیچر کا اپنا نام ہے، جو شادی بیاہ میں لوگوں کا اولین انتخاب ہوتا ہے۔ اس فرنیچر پر کی گئی کندکاری یہاں کی ہنرمندوں کی قابلیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بالا دیر کے جو اخروٹ ہیں اس کی لکڑ بہت اچھی ہے، اور اس کے جو آدمی ہیں وہ بھی اچھے ہیں، اور ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کرتے ہیں۔ دیر فرنیچر مارکیٹ میں اخروٹ کی لکڑی سے لوگ فرنیچر بناتے ہیں، اور یہ فرنیچر پاکستان کے مختلف ممالک میں جاتے ہیں، حالانکہ یہ باہر ملکوں میں بھی جاتے ہیں۔ دیر کا فرنیچر پورے ملک میں یکساں طور پر پسند کیا جاتا ہے۔ فرنیچر پر کی گئی کاریگری دیکھ کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ دیر کے پہاڑوں میں پائے جانے والے اخروٹ کے درخت نہ صرف پل فراہم کرتے ہیں بلکہ قیمتی لکڑی فراہم کرنے کا بھی ایک اہم ذریعہ ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ انعام اللہ خان، 92 نیوز، دیر لوور۔